اوباڑو سے ہمارے ون پلس نیوز کے نمائندہ راھب کی رپورٹ کے مطابق ایس ایس پی گھوٹکی عمر طفیل کے ہدایت پر ایس ایچ او تھانہ اے سیکشن امام دین چانڈیو کا روپوش، اشتہاری اور دیگر جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ اے سیکشن پولیس نے دو ملزمان کو گرفتار کرنے کا دعویٰ کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق ایس ایس پی گھوٹکی عمر طفیل کے ہدایت پر تھانہ اے سیکشن گھوٹکی کے سب انسپکٹر علی نواز دائیو نے کاروائی کرتے ہوئے ملزم صفدر جونیچو کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق ملزم کے خلاف اے سیکشن تھانے میں ایف آئی آر درج کر لی گئی۔ ملزم پر الزام ہے کہ اس نے جھوٹا چیک دیا تھا۔ دوسری جانب تھانہ اس سیکشن پولیس نے کاروائی کرتے ہوئے کرائم کی دفعہ کے تحت کیس میں روپوش ملزم انیل کمات ولد روشن داس ہندو کو گرفتار کیا ہے۔